بانی مجلس معاونین سامعین دے مرحومین دے درجات بلند نماز پنجوانہ ادا کرن دی توفیق عطا علی ولی اللہ پڑھن والے عزاداراں دا تحفظ فرما امام حسین علیہ السلام دا تھوڑا میک دا آواز کھول امام حسین علیہ السلام دا ذکر پاک سنن واسطے شیعہ سنی سید غیر سید عزادار ماتمی جس جس مقام تو مالک تشریف گنین انہاں دے نیک حاجات منظور اور جب ہے زن و مرت آمین آخنا حجت خدا امام برحق دا جلد ظہور اللہ عظیم عبادت ہے واجب سمجھ کے صلوات دی کافر کو بن گئے نہ آخر نہ
یہ قانون ابتدا یاد رکھے مشرک وہ اسی جڑا اللہ کو نہ منے سی کافر وہ اسی جڑا نبی کو نہ منے سی منافق وہ اسی جڑا علی کو نہ منے سی شرک نکل گیا محمد رسول اللہ پڑھن نال کفر نکل گیا علی ولی اللہ پڑھن نال منافقت سر حل سی تا افسوس اللہ تے بھی ایمان آمنہ دلال تے یقین امیر المومنین تے بھی ایمان اگر کہ مصطفیٰ تک کلمہ پڑھے وہ بھی مسلمان جہاں مرتضیٰ تک پڑھے مسلمان بھی ہے نال مؤمن بھی سمجھا رہے ہیں میرے تو پہلے ریاض شاہ بڑے سونے طریقے نال شان رسالت بیان فرما رہے ہیں نبی بھی فرماتے ہیں بات اتنی وزنی ہوں دی جتنا بولے نہ رہے دا مقام زیادہ ہی گل میں کرے نا اور بات وہ گل جامعہ دا پیش نماز کرے دا ساڑھے تو افضل ان اور بات وہ گل قائد ملت کر دے اور بات وہ گل آقا امام خمینی فرما دیں اور بات ہے وہ گل بار ماں کرے آقا سلام رسول اللہ وہ گل حسن امیر کرے اور بات ہے وہ گل امیر کائنات کرے اور گل جہنی جدی دا صدقہ جہان ٹکر پیا خاند ہے او پیا فرمائند ہے ایک اوہا ایک مل اولو ما خلق اللہ و نوری سب تو پہلے اللہ نے میں مصطفیٰ دا نور خلق ایک اوہا ایک مائن سر نہ علاق اور میرا ہاں رکسی بطول دی قسم ہے جن جملے دی قدر نکی دی وقت پہ فرمین انا و علی من نور واحد پچھلے جگہ ہے پچھلے وقت پہ فرمین میں تے میرا سونا میرا علی اصا نویں شاہ جی ایک نور چویں وقت پہ فرمائے دیں اصا پہلے اسمان تے کٹھے رہے ہیں صدوے تے کٹھے رہے ہیں اصا عرش تے کٹھے رہے ہیں سوڑا پیا فرمائے دیں کچھ نہیں وستے جدا تھی گیا سے وقت ساری ملاقات ہوئی ہے کیویں میں عبداللہ دے گھر آ گیا علی اللہ دے گھر محبت میں 40 سال بعد نام بنا دین کیتا بنا اچھا محسوس مک رہے میں ہر سال بہت تکلیف اتنی ایمین کرے دو کی میں تو پتہ لگے کوئی تکلیف ہے بیماری ہے نہیں اصل تائی پریشان تھی میں نے ابھی دے دیکھ لی کہ اکی بھی اس تے بیٹی بیٹی جاتے ان ان جو کرم لگ میں دے شو دے کو کچھ ہوتا ہی ہوتا ہی ہے سب اور کو آتے ہیں میرے اولو ما خلق
خلق الله نوری كنت نبیا و آدم بین الماء والتین. سونا پیا فرمیندے میں 40 سال بعد نام بڑا میں اس وقت نبی ہم جڑے آدم پانی اور مٹی فرمایا کن تو ولی آدم بین الماء جدا آدم پانی اور مٹی دے درمیان آ بس سونا شہر پہ فرمائیں یاد رکھے مصطفیٰ تے مرتضیٰ دی تحقیق نہ کرے اصل وہاں پھر وہاں تسلیم کرے اس دی مین وجہ ظرف تھوڑے نبوت و ولایت اللہ نے مقام زیادہ بڑھائے میں ابو طالب دا بچڑا گواہی دے کے پیا دا میں بڑھدا نہیں ہے نبی دے دا نہیں ہے نبی بڑھدا نہیں ہے میں علی دے دا کہ حضرت یوسف دلتے زلیخا عاشق جہدے ہوتے زلیخا عاشق تھی بھی اکو یوسف آدم جہدے ہوتے اللہ عاشق ہوئے اکو محمد سونا نبی بڑا حضرت یوسف علیہ السلام بڑا خوبصورت بڑا حسین جن دی اج بھی تساں نودرے کروڑ پکا بہاور پور پلوس والے جگہ اتھاں مثال دے دے وانے وان ایڈا یوسف نہیں تھا اچھا تو اس سے لاؤ جنا مثال سوئی نہیں وہ جڑے میں جے بچڑا دی زندگی ہوئی تھوڑے پڑے ہوئے ہونن پیر سردار شاہ بہادر وان جما جی نے ایک ایڈا جوسف نہیں تھا چل ایڈا جوسف اے جڑے میں جے تھوڑے پڑے ہونن وہ ایں جان وہ جڑے پڑے لکھے ہونن وہ دن چل چل ایڈا یوسف نہیں بڑا خوبصورت محمد کے کو آدم جدا سونا نام چاہو تے بڑھے پا جوانی کا مال جدا ضعیف اچ بندہ نام چاہے کمر لون وانگو جھکی ہوئی ہو جسم کمدا ہویا ہو بڑھے پہ بندہ نہ چاہے تے بڑھے پا جوانی چ بدل جائے وہ مصطفیٰ تھوڑی آواز نہیں آئی والی یاری والی مصر ہے حضرت یوسف حسن دی حد مک گئی حضرت یوسف علیہ السلام نکلنے وزیری ہاں بادشاہ ہاں وزیر اعظم ہاں صدر ہاں پرائم منسٹر ہاں بادشاہ ہاں تو بی اللہ کے وہ میرے ذہنی تک ہونی وہ تمہارے ذہنی جو ہے تنہیں سہل چاہ بھائی والی مصر مصر دا بادشاہ حکمران نہیں شہنشاہ ہے پرائم منسٹر ہے صدر ہے وزیر اعظم ہے ہوں سویرے اعلان تھی مجھے کہ جڑا پاکستان دا وزیر اعظم ہے لودنا پہ آ ہر شے پوری مشینری لودرے کٹھی نہ تو بجلی ویس نہ لوڈ شیڈنگ ہوش ٹیلی فون والے اتھائی واپٹا اتھائی فوج اتھائی پولیس اتھائی
تمام حکومت دیا چیزاں اٹھائیں ایک وزیر اعظم پہ آ دے ان ذرا زبان ہلا کے دسو تے جتھے نبی آونا ہوے تے نال بادشاہ رسالت امام دی جوتی دا صدقہ جہان ٹکر پہ آباد ہے بہن شیعہ بہن سنی یقین کرے 31 سال ہو گئے ہیں ایسی گفتگو پیر سائیں یاد ہی کونی جہاں فسادات دے خطرے ہوں میں کو شیعہ سننے ہیں شیعہ نہ لوں اگر شیعہ بھی سننے ہیں تب پنجی میں کو ہے یہ سنت کیونکہ نہ کسی کے خلاف کوئی گل کیتی نہیں نہ یہ ساڈا مشن ہے نہ یہ ساڈا تقریر دا انداز ہے دیکھو جی اتھا ہاتھ رکھ کے نماز پڑھ دے ان کی اپنی قبر ہے آپ جب ایسی زندگی گزارو امیر المومنین علیہ السلام کا فرمان ہے یار امام بابا یاد ہے ایسی لائف گزارو کل نفس ذائقۃ الموت اگر مر بھی گئے ہیں اگلے قبر تے ہاتھ رکھ کے آکھیں اجا تے جیوے ہاں ایو جی زندگی بندہ نہ گزارے جو اعلان تھی تو دعا کے دو رکعت نماز پڑھدا اللہ ہن سر ہلے شکر ہے میرا اللہ بلا تو جان چھٹ گئی ہے ایسی زندگی عزت والی لائف عزت والی زندگی گزار ایسی زندگی گزار اللہ راضی ہو گئے چوٹا ہی دیکھو جی میں اگر شیعہ ہاتھ کھول کے میں نماز پڑھتا میری اپنی قبر اہل سنت جواب میں تو نہیں دوں اہل سنت او شیعہ دا جواب تو نہیں دوں ہر کہن دی قبر دیکھو جی حق دا جڑا سنی ہے نبی تے ہندی آل دے جڑے پیغامات دے او ہر کام تک پہنچنے چاہی دے اگو ہر کہن دے مزاج دے کے پہنے توجہ ہے جناب کہ نام فرمایا جی بارہا ربیع الاول کو آمد شہنشاہ دی ٹھیکی کہ نام فرمایا جی بارہ نہیں 17 مہینہ ہی کوئی بڑی آواز میں اونچے بولے کہ نام فرمایا 12 ربیع الاول آمد ہے نبیوں دے سلطان دی کہ نام فرمایا 17 ربیع الاول شاید اس کا بہترین حل کیڑا ہے اگر 12 قوامد 17 رل بجے 17 قوامد تو 12 سمجھ آ رہی ہے والی مصر ہے گھبرا گیا تو میں ختم کر رہا ہوں والی مصر ہے حضرت یوسف علیہ السلام جی میں کل اپنا شہر دیکھ سکتا میں یوسف دی ہسٹری نہیں پڑھ رہا میں مصطفیٰ دا انٹروڈکشن کرا رہا اپنے طریقے تقریر صبح ہوئی وہ سواری تے سوار ہوئے اگے پولیس فوج ہٹ جاؤ حضرت یوسف دی سواری آ رہی ہے ہٹ جاؤ فٹ پاتھ دے اتے گڑڑی پئی اے ان سپاہی نال مگو مائی اٹھ چپ کو نہیں سن دی پی اٹھی تیرے نال اٹھی ڈوری اٹھی میں ملازمہ میری پی تنخواہ تھوڑی ہے خوف خدا کر اٹھ والی مصر حضرت یوسف سواری دی اٹھ حکم دو آیا آتمت تیرے رکھیا دی مائیڈا یوسف پیا کیا میرا یوسف آ رہے وہاں کہے کہ نہ شود دو بھی میں آدھا جا چھوڑ وہ تو کوشچن پہ کریں دی کیا میرا یوسف اٹھی
حضرت یوسف آواز سواری تو لے کے فرمایا کہ مسئلہ ہے مغرب بڑی اٹھ دینی فرمایا میں اٹھ اللہ کا سونا نبی نالا کھڑا روڑ پیارے تھے دیمے جے لے جنا نماسی فرمایا زلیخا وقت جی یوسف زین حاضر رکھ سطلت جی یوسف کی حالت بنائی وقت تیری وجہ نہیں لباس رٹے وقت جناب دی وجہ نہیں محلی چو ٹر کے تے فٹ پاتے آ گئی وہاں کہتا ہے حسن دی وجہ اس ویلے یوسف نے کیا دیا زلیخا تے تا میں نے حسن دیتھے کیا محمد دے دور جو ہمیں زبان حلے ہونی جنی اللہ نے زبان عطا کی تھی کیا مصطفیٰ دے دور جو ہمیں تینو پتہ لگے سونے ہوں دے کی مہن شاہ جی لفظ مصطفیٰ آیا سوٹی دے ٹرن علی بغیر سوٹی دے کم دیوئی کھڑی ہو گئی دیکھ کیا دیئے والے یوسف اینا سوڑا تا ہو سی جیدے حسن دی تاری تین جیسا سوڑا پیا کر دے کاش میں محمد زیارت کر رہا اے جملے مکے نازلہ جبریل جبریل نازل ہویا یوسف دے بازو حلا کیا دے اللہ سلام دے بعد پیا دے زلیخا خواہش تکی دیئے نا میں نے محمد دے نے کھڑ دی اب رحم نہ کرا میں نے عدالت فرق کر دے جوانی میں نے نا نکاح تو کر رہا اولاد میں ادا ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری ہن سمجھ آئی محمد کے کوادھن ضعیفی چنا چاہو ضعیفی جوانی چ بدل جائے ساکوتا مجمج کے کروڑا دے مجمج کھڑو کے سر جکا کر کے نا سینہ تان کے آخنا چاہی دے سادہ ہو نبی جب وہ اللہ کے ذکرہ تمہیں تو لگا ذکرہ تا لگا آنکھا کس انداز نہ جس مالک میں مرمین ہے سبحان اللذی اسرا بے عبدہی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی لفظ عبد استعمال ہوئی ہم نے سیر کرائی اپنے پیارے عبد سیدھی دوائی نین کرو بات نہ میں جو خود بھی آتا ہم نے سبحان اللہ عزت والے اللہ مالک ہے خالق ہے جبار ستار اللہ جہیں اپنے پیارے عبد سیر کرے کس ٹائم رات دے کر کتھوں تو کے تک مسجد الحرام کو لے کے اقصا تک میں آتا اگر لگے گی یہ دین کو کیڑا نقصان ہے اللہ دیکھو جی چیمہ امام فرمائے دے مومن دے ہوتے ہیں اللہ فرمائے معصوم دے شاہ جی فرمانے کہ مومن دے ہوتے نیک گمان رکھ مومن معصوم دے شاہ دے کہ مومن ہوتے نیک گمان رکھ اپنے تو اچھا سکتے اپنے تو نیک سمجھو اپنے تو زیادہ عزت والا سمجھو حکم معصوم دے مطابق میرا گمان ہے عزت علی لوگ بیٹھے ہو اور الحمدللہ سارے نماز بیٹھے ہو تشہد پڑھ دے ہو اشہد اللہ الہ الا اللہ وعدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدن پہلے عبدِ وقت رسول پہلے عبدِ وقت نبیِ پہلے عبدِ وقت رسولِ پہلے عبدِ وقت پیغمبرِ اللہ بیادہ سبحان اللذی اسرہ عبد ہم نے سیر کرائی ریاشہ میں جو ریاشہ پڑھے میں اسے دی تقریر بیٹھ ایج اچھ میرے کو بڑا زاکر اچھ میرے کو بڑا میں تا طالب علمہ میں تا سکھ دا
असंखना मनवे शुरुआत के लिए मैं बट्टी साहब आता हूँ मैं तो हम सारे जो तूफान है मसाय में मतलब कहनी कहनी देखो आज हम उस शहंशाह खिताब देते थे शहंशाह बट्टी साहब जो बंदा था 120 गुरे जाकरी दाम मैं कुवर या 90 आते हैं सुल्तान वाकिरीन जैसा आज लफ्ज पढ़ो तो महसूस थी दे क्या मत فرمایا جی نبی معراج تے گئے لیکن خواب وچ گئے کنا فرمایا جی مکہ ستا ہے نیند رہی خواب وچ ہے ٹھیک ہے اگر کسی دا ایمان ہے سانو تو کوئی ناراضگی بھی کوئی دیکھو جی اساں علی ولی اللہ پڑھن والی قوم ہے ساڈا اپنا ایمان اور عقیدہ ہے کہیں دی قبر وچ کہیں نہیں جواب سر نہ ہلانا یا کنا فرمایا جی میں بیس بیٹھا کرنا میں اعتراضات نہیں بیٹھا کنام فرمایا جی نیند آئی نبی کو خواب وچ معراج تے گیا کنام فرمایا جی نہیں جاگدا ہاتھ جبریل براق گن کے آیا تے تان گیا میں تھوڑی دنی بحث کرنا چاہنا جسم ہونے نے روح کی سب ایک ہوندے جسم لطیف اور ایک جسم کثیف جسم کثیف دی عربی گرامر نال یہ تعریف ہے کہ ایسا جسم جو نظر بھی آئے اور جسے چھوا بھی جا سکے اسے کہتے ہیں جسم کثیف ایسا جسم جو ہو جسم نظر نہ آئے اسے کہتے ہیں جسم لطیف بڑی آواز کیوں نہیں ہے اے ناصر موت کی دار تے پکڑ گئی دے کیوں جسم کثیف اگر اے گیڈ ان آؤٹ واسطے نہ ہوئے یا بندہ کند ترپ کے اندر آسی یا کند ترپ کے بیٹھ ایویں بندہ جو آکھے کہ میں ایویں پلر جو نکل بنیا ایویں نہیں نکل سکتا سر ہلا میں تائیں نہیں نکل سکتا زبان ہلا میں تائیں نہیں نکل سکتا اٹھی کے میں کو آگے حاجی صاحب تیری کیا بات ہے نکل وقت ہی نہیں گل سچی کھری کے سدھ میں کہہ کو آگا بھی کہ سامنے ایک تھا سونڈ دا پلر دیا نکل اسے پلر دیا چونے کا بیر نکل تک سے میں کیوں نکل ہے میں ایک بری جی عادت ہے جائے میرے سامنے سر ہلے وقت میں اگلیاں چھوڑنے نہ میں ہوں دے سر رو ہر کہہ دیا اپنی اپنی عادت ہے میں دی عادت چنگی سمجھو جائیں این چکی تے نہ میں ہوں دے سیر رہا وقت جے تک ہوں کو میں اپنے جالی پھسایا نہیں نوت کی اللہ نے پھولی نہیں تھا یہ یاد رکھا بھئی اگر میں اچھا ایک قادری ٹی وی انہوں نے گھٹا پھسا گی دے آوے دیکھو لاکھ روپے ڈیزائن جو میں نکلا بنا کیوں دیوار جو ہے تے تو اللہ تے کوئی جسم نہیں تے لگا میں وہاں کہیں کہ بلا میرا جسم کثیف ہے نہ من سکدا یا ٹپ کے بن جا یا دروازہ اچھا سمجھ آئیے اس گل اچھا اندر کنڈی لگی پئی ہے روشن دان بند ان تاکہ اللہ کے انبو اللہ کے کھڑکا کھڑکا تباہ تھی گئے اندر آواز نہیں ہے دروازہ تھوڑا سے بندہ مویا بھی بھئی کہیں مارا ہے وہاں کہ جی فرشتے کدو آئے جنہا دروازے بند آن سمجھا رہی ہے وہاں کہ جی جنہا درواز وہاں کہ شاہ جی جنہا دروازے بند ہیں کدو آئے وہاں کہ جی فرشتے آ سکتے ہیں او بھائی کی میں نہ مان سکتے وہاں کہ اکل دا علاج کر تیرا جسم کثیف ہے
فرشتہ دا ہے جسم، لیکن جسم لطیف ہے، ہے جسم نہ نظر آتا ہے نہ پکڑا جا سکتا ہے. زبان ہلاو یار. اچھا تہاڈے ساڈے اندر بھی ایک جسم ہے، جسم لطیف، روح، روح ایک جسم ہے، یہ جسم دستا نہیں. اگر کوئی سائنس کا طالب علم بیٹھا ہے، سورج دیا شواوا میں ایک جسم رکھ دیا نظر نہیں آتی. کیوں؟ ایک جسم رکھ، ایسا روح بھی ایک جسم ہے، دستا نہیں، نظر ہی نہیں آتا، پکڑے نہیں جا سکتا. چلو مزید سلیے سلیس کرنے ہوں، ترے بندہ سر لائے باقی ٹھیک تھی ہیں. وہ میں نے اکھ تلے دسائیں نہ تکے پتہ کے مند ہیں، میں دسائیں نہ بڑی اکھ تلے. اچھا ستا ہے اس سے بستی دے بیٹھے گا، سویرے پیش نماز دے پیچھو جماعت پڑھے، نماز پڑھی با جماعت نماز تھئی ہے، سارے سید امتی بہر نکل گئے، پیش نماز ہی امام اللہ کے نکلنا گیا جڑا موال ہے نیک میں ڈیوائز بغیر سخت صحیح نو ہے بیٹھ وہاں سے میں رات ستا بیٹھے یہ سامنا دیرا نہیں تھے امام کوڑ دے اگلا یہ بیٹھ کان تھے امام کوڑ دے درمیان اللہ جنہیں ترے چار کنال دا پلاٹ نیک لیا جی وہاں کی تاہی کیپٹر رکھتے میں کو اکس آ میں جمپ چاہ کے بیٹھتی ہوئے کدے وجہ نہیں میں کو سندہ جو جی نہیں گئن مان میں کو گیڑا پتہ کدے میں نہ میں چلا گئن مان نہ میں تے کو سندہ ہے وہ کہ مکہ جڑوں میں کو جڑوں مکہ گئے ہیں وقت مدینہ گئے ہیں وقت جی نہیں گئن مان عراق وہاں کے لگے جڑوں نے شام وہاں کے زیارت کی تھی ہوں ایران وہاں کے زیارت کی تھی ہوں یہ ساری ہیں چونہ بھی زیارتہ کر کے کمپلیٹ مکمل ہو گئی ہیں بعد میں کو لے کیا تھے سردی ہے ماں کو بڑی سردی تک کھان دی وہاں کے بعد دبائی سٹی سنٹر بہترین شاپنگ سنٹر ہے وہ تو کچھ کمبل گننا ہے ماں کو جو لوگ میں موسر کے اولا پانچ کمبل گننا ہے بس کمبل اتھانی بات میں ہیلیکیپٹر لے ہے میں پہلا کمبل چاہے ماں میں تو صحابے ماں میں دوارا کوئی شگیر دا ماں کہ اللہ اکبر میری اکھ ہو گئی یہ جڑا ایک سکین پچ ولا اٹھی بیٹھے چار ملک پانچ پھر کے ایک واگن جس میں لدی جنہا فرمایا جس میں لطیف نال گی ہے جنہا فرمایا نوہا جسم نال گی ہے بہت میں ریا شارت وال جنہیں اوپے فرمینے ہیں جنہا گواہ پیش کیتے او ایسے گواہ ہم جنہے جمعی میں راج دوبا دن آمد ہے کو ایسا گواہ نکھاوا جائے محمد فیدہ ہی دیتے ہیں بتا دیتے ہیں رحمت بن کے ہے عذاب نہیں منگا نبی کتنا عرصہ گزارا ہے عربی 63 ہے 63 سال 63 سال نبی گزارن عربی کہے کتاب اس کو لکھا دے جو نبی آنکھ ہوئے اللہ کو نہ منو میں کو منو اتھائی سال کو نشتر چل دے بطول دی قسم ہے جلی چنگی گا دے ان چکریں دے بڑی زینی کوف ہوں دی دیکھ مجمع اس اہل نہیں ہوتا اگر اس اہل نہ ہوئے خدا گواہ سب کو ٹینشن ہی نہیں ہوتی دیکھ علاقے دی کریم جمع تو ادا ان کرنا زہرہ دی قسم ہے میں کو نشتر چل دے میں کوئی کشامت نہیں نہ میری عادت ہے نہ میں کوئی ضرورت ہے میں کئی کشامت کرا میں تا حق اور سچ پیٹھا آتا تیری ایک سالہ نے بھی چھوٹی تو چھوٹی بڑی تو بڑی نمی تو نمی ضعیف تو ضعیف عربی اردو فارسی پشتو سرے کی پنجابی کہہ کتاب اس کہہ زبان اس میں کو لکھا دے وے جو تیری ایک سالہ میں جو رسول آکھا ہوئے اللہ کو نہ منو میں کو منو تیری ایک سال گزارن علی علی کہہ کتاب اس لکھا دے وے علی آکھا ہوئے اللہ تے محمد کو نہ منو تے میں کو منو مالک میں فرمائے دے کن تو کن
اللہ پیدا میں چھپا ہوا خزانہ ہوں، میں مالک جاندا ہوں، میری پہچان کرائی بنیے، میں اپنے انٹروڈکشن اور پہچان واسطے مصطفیٰ تے کو خلق کیتا ہے، جے اللہ دا جہان پورا سہے اسے کو تو مصطفیٰ نہ سیدان نہ امتیاں نہ شیعہ نہ سنی نہ دیوبند نہ بریلوی نہ اہل حدیث نہ اہل تشیع جیندے موڑے تے ہاتھ رکھ اللہ ہے وہ کہ جیا کتھا ملے وہ کہ ڈٹھا تک ہونی ہے صحیح منے دا کیوں ہے وہ کہ نبی یا سبحان اللہ نماز کیوں پڑھی وہ کہ واجب ہے میں آدھا پڑھی کیوں ہے میں گناہ گار ہے اللہ گناہ معاف کرے سی جنت نے سی جنت کتھا ہے ڈٹھی ہے وہاں کرنا کتھے ہیں وہاں پتہ نہیں میں جو تو کہہ مدے کو آکھا میں ملتان کینٹی نو کنال زمین پہی یہ وہ 20 کروڑ دیتے میں کو پیسے نو 1.5 کروڑ کوئی نہ نہیں سی اکثر دیکھ سنتا بھئی زمین نہیں گھندا لیس کر کے کنسیشن دیوا کے میں پیا گھندا 1 لاکھ کروڑ 1 کروڑ 20 دی زمین میں لے آکے تھے 1 لاکھ کروڑ نے دیکھ سوں تو بات پٹواری کو سلے سوں بات پوچھتے ہیں وراثتیں انتقالیں رجسٹری کہیں دے نا ہیں زمین نہیں گندا 80 سال نماز پڑھی جنت واسطے کتا ہے تجھے پتہ نہیں زبان ہلاو جڑے زندہ بیٹھے آتا ہے کچھ چاہ پلا ہوا وہاں کے میں کو روز ہے وہ کیوں رکھے وہاں کے جنت واسطے کتا ہے وہاں کے پتہ نہیں نٹھی ہے ہی وہاں کے نٹھی کوئی نہیں بات منے دا کیوں ہیں وہاں کے مصطفیٰ جو آپ کے ہیں گناہ چھوڑ دیتے نہیں وہاں کے ڈر کو کیوں وہاں کے مطلع جنہ مقابے کتا ہے وہاں کے پتہ نہیں منے دا ہاں وہاں کے جیہ منے دا کیوں منے دا وہاں کے نبی آتے ہون جائے ان کی طرح خود ذمہ وار ہو سی اگر میری ذات وچ آ گیا تو رگڑا ویسے دا لاسٹ وار نے اسرائیل ڈٹھئی وہ کہ نہیں ہے وہ کہ جی کنفر میں کہیا کہ وہ کہ جی رسول آ کے جبرائیل مل لئی لو تھرا پلو والا کہ نہیں بہاول پور نہیں بہادر پور سوئی والا جلال پور وہ کہ کونے ملا منے دا کیوں ہے وہ کہ محمد جو آکھے عقل دا علاج کر محمد غیب آکھے نبی دی منے دا غدیر چلی دا اعلان کر مولوی دی منے دا مصطفیٰ بچڑے جیونی نہیں آکھ 63 ہے رسالت باب نہیں آکھ اللہ کو نہ منو میں کو منو 63 سال گزارن اہل سنت کو بیٹھن تو چوتھے خلیفے جڑے سید بیٹھن انہاں دا سونا ڈاڈا جڑے شیعہ بیٹھن انہاں دا پہلا امام سردار صاحب 63 سال سال گزارن سیدان دے ڈالے کتھے کوئی لکھا دے جو علی آکھو میں اللہ تے محمد کو نہ منو میں کو منو 63 سال گزارن مصطفیٰ کہیں کتاب کوئی لکھا دے
جو نبی آقا ہوئے اللہ کو نہ منو تو میں کو منو ایدہ مقصد رسول توحید منائیے ولایت نے توحید اور رسالت منوائیے میں زاکری نہ چھوڑنے والے نہ ساکھر نے تنوت کی دن جملہ بچاوے جدار توحید منائیے مصطفیٰ مرتضیٰ منوائیے توحید تے رسالت تاں تا 18 ذوالحج کو اللہ سنیا پیرے ہے سونا جے تے کو تے میں کو منوائے وہ رب کے اج علی نہ منوائے سر نہیں چاہیے دماغ چاہیے دماغ ہی بچنے جیمنی اتنا حوصل پر سمجھ اتنے دماغ دیو ایمیں جملہ نکل سی نہیں سر دو تو گولی نکل رہے میں بات رپیٹ دورائی کونا کرے سا 63 سالہ میں نبی کہنی کتاب میں لکھاؤ جو عذاب منگا ہوئے چانس بڑھن منگا نہیں چانس بڑے نوح نبی 2500 سال عمر حضرت نوح تھی کتنی ایج گزاری سی 2500 سال سارے کو 100 والے گھر نلب سی تو آگا میں سچی بیٹھا کرے گلتا ہو مندہ کرے جیتے جو وزن ہو 100 سال اللہ بندہ آپ کو گھر کنا ہی نہ لگے یا اللہ دے گھر لب سے یا سکا دے گھر لب سے گھر لے تو رہن دے دے گھر دعوت فکر فکر انگیز گا لے جی ہاں اسے نہ تو بچڑا دے زندگی ہوئی گھر لے رہن دے جو بولے چپ کر بندے نہیں بیٹھ بندے چپ کر وہ خیر تنگ پہ کم موترے گوا کم میں کو بچڑا مسجد ہی پوچھا اللہ کا گھر جلیں دے سارا جدا اپنے گھر کوئی نہ رہن دے بے بات مالک دے گھر تے اوہی میں اس آسا جی 40 ملک اچھ میں ہر سال میں نا مجلس میں 40 ملک اچھ کراچی تو خیبر تا کیڑا ضلعے جتا مجلس تھی ہوئے تے میں نگی آؤں ہاں میں کو یاد نمبر 2 میں کو آج تک کوئی ایو جیاں نہیں ملا جائیں آنکھا ہوئے میں اپنی زندگی تے خوش ہاں جائیں دے کول جو پوچھے حال دے ہوں آکھا باہ نہیں بھی پائے اس عذاب شاہ
جی یہ مخدوم علی حسین حویلی جی وہن والا انہوں نے بابے دا 1150 مربے دا کلا مالک. پہلے پہلے زمیندار رتے متے والے سید انہوں دا 3500 مربع. اس تو بعد دلمیر خان سیال انہوں دا 2500 مربع. اس تو بعد ہم گڑھ موڑ والے گڑھ مراجے والے سیال ذوالفقار خان مرحوم نواز علی خان اس پوری فیملی تے بڑھنے ہیں 2 یعنی کہ 20,000 مربع ود آ بچا 1100 مربع. مخدوم علی انہوں کو میں ایک دیڑے پوچھا چوتھی مورا میں آئے ملن میں پوچھا میں ہار سنا تکیہ کلام کرما بخت آلہ دیا میں اگر صحیح ہار سنا وقت بس کرما بخت آلہ دے جو ہی منب دے یہ حقیقت. میں گیا اس سال خیر میں ڈین مار گیا اس تو پچھلے سال ڈین مار گیا جو سویڈن ایک میرا دوست رہا ہے اس ہوٹل بنایا ہوا کہ حاجی صاحب اگر ڈین مار آئے تو میں انہوں کو افتتاح کر رہا ہوں ہوٹل. میں خیر پہنچ گیا سویڈن میں کہ تو پاکستان ہی چاہتا ہوں میں غریب ہوں پیسے کی تو کٹ گئی تو ہمارے پاس نہیں بھی حال تھا یہ ایک ہونا بہت گزارا تھی ہون والا نے پاکستان عمران خان ہے وزیر اعظم ان دے کول پوچھو رات نیند راندی ان دا روح ہے میں جی میں چاہتا نواز شریف ڈگیندا نہیں نواز شریف دا روح ہے جنا میرا جرم نہیں میں کو ڈگیندے کیوں ہیں زرداری آ دے روح رل کے نہیں میں کو رڑا نہ کر میں کو نہ ڈکوا میں کوئی بندہ خوش نہیں سب پریشان ہیں میں قرآن گھننا تے کنیاں نے نا میں لو بندے خوش بیٹھے ہیں جی اللہ دے گھر بیٹھے تھا تا خوش ہے جی شبیر دے گھر بیٹھے تھا امام حسین دے چھوٹے جائے ذاکر دے اسیتی میں دا حکم نماز زندگی بیچ نہیں چھوڑا علی جل ولی اللہ مرنے نہ چھوڑا امام حسین دی ازاداری اور ماتمداری نہ چھوڑے شام کھا گئی ہے جعفر نجار دی شام دے حالات
سپاہیاں نے سچ رسائی جھوٹ ایزانِ مالِ سچ رسائی وہاں کے لئے پوچھنا ہے سچ تا علی دیا دنیا کو رہا کر رہا ہے ضرور تواڑے رانا ہے چکر رہا ہے یہ نہیں رو رہا ہے علی دیا نوہاں تے دیا نو رہا وہاں کے ظالم آ سچ نال رہائی دا کہتا رکھو وہاں کے ظالم آتا ہے آپ تا آکھے جو سچ رسائی تم بیٹھے تختے تے کو بیڑا ہوتا ہے اون دی مار دے پھٹ مار دے تقریر ظالما ہن سا اپنے اپنے گھر وچ ونیو سارے چھوٹے چھوٹے بال ساری ابائی پکڑ کے جھٹکا دے کے آ گئے تسا تا دے آ گئے با حسین قرآن میں شرم آبے سر جکا کر بابے گناہ حسین قرآن دے آبے بابے بڑا نماز سات قدمہ دے دین کے سندر کے بھینڈے دی رہی ہیں چکے دین و آلیہ دین مار چھوڑے آدھے آدھا آم آدھے وجہ سجاد کو گھر نہیں تیرہ سپاہی چاڑی بیاد ہے اور رات روان والا بیاد ہے اور بڑھنا نہیں حسین دی امان نمازی اللہ حمد اللہ بڑھے بڑھے سلامت مولا بچہ دی ذریعے کریں اگر تو نہیں اجازت ہوئے تو جی میں بزرگ پڑھ دیا ان شاگیوں میں پڑھا چاہا پیو جو اٹھے بزرگ فرمائے دے ہونے ہیں نکھا دی کڑی تے کڑی جو لگی ہے دھیاں تا روحالی دیاں رو دیاں یا روٹھی دیاں پھر دینا بات یہ آدھرہ تیرے کنے سجاد امہ سپاہی آئے پڑھے کیوں خیر ہوئے ہو سکتے پیش یہ ہوئے بی بی آدھی راتی پیشیاں نہ دیا میرا ماں جنا تا کوئی ہو رہے سدا کون ہے حاکم دے مرنی لیا سجے نبانس جے ہون ہے لکیتی میرا اے اللہ متے ہاتھے دکھ گن کے ویسا شاہ جی علاقے جو دکھ گن کے ویسا علی دی دی موت ماتم کر کے آ دیئے جے تک پیو تے پتر نہ بن سو اسا علی دیا دیا نوے تے کھڑو میں کھڑیاں رکیہ کھڑیے کل سو اشارہ کرنا چاہنا جے سمجھ آئی تو انہوں نہیں ہے نا یہ راتی بھی روسن جڑا او روسی جڑا رومن واسطے ہے یہ کھبا ہاتھ کمر یہ سجا ہاتھ باقر دنوں ہے تیری جوانی کی قسم میں رسولا بردے پردے پردے میں تخت سامنے یہ ہاتھ چاہے اس پچھلان دے زندگی ہوگی کمر تو یہ ہاتھ چایا سید آتا باقر دے موٹے تو پھر سردار شاہ جی توڑے دادے میں کمر سیدھی کی تھی ظالم دی آنکھ چاک باقی آن ہے راتی کیوں غریب کو سکے اے ظالم آدھے قیدہ ریا ان فرمائے در کنے بنیا Yeah.
مسافر شام
جڑی لکھنؤ جو چھپی ہوئی ہے اسی جیل لائے تھے. اگر بخاری صاحب میری آنکھیں نہ ہوئے نا میں نہ بنا آج تارے سامنے موت کی نہ پڑے آ آج مرتے ہو تو ماتمیاں مار جائے آج پڑھنا 75 سال دی بڑی اور چادر لہائی ہے بی بی زینب دے پیرا تیرا کیا دیا تیرے بچڑے دی قسم ہے میں پتھر کوئی نہ مار جیڑے ویلے سجاد لوٹا لی گجڑی کھولی ایک چادر چھٹ گئی ہے جد اتے نیزے دا نشان فرمائے در بھوٹی زینب چادر تیری اے ہون رکھنے لگا دا اسکر دیما اے بھرکا تیرے سخر دیما حیاتی ہوئی اے چادر تیری شرما کے بیٹھ رہا میں ایک چھوٹی جی چادر سے زیادہ امام اخیر نے چھٹ گئی ہے کیول چادر تو دیتا ہے وقت مار باب تو دیتا ہے دیوار نال ٹکرا وقت مرتا ہے فضا دی آواز پیا دی روتا کیوں ہے کوئی
ਸਰਦਾਰ ਸ਼ਾਹ ਹੀ ਕੋ ਜੋੜਾ ਸਿਆਰਾ ਦਾ ਤੁਰਾਂਗਾ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਲੁਟਾਵਾਂ।